मैं तो पहले बयान दे चुका हूँ, लेकिन सर की बातों से हमारे यहाँ प्राइमरी स्कूल में शायद कितनी है प्राइमरी स्कूल? 22 स्कूल है। इसमें जितने पढ़ने वाले वही इसमें इससे ज़्यादा कम है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन जैसे हमारे डीवाईएसपी सर ने फरमाया, हाई एजुकेशन के लिए कुछ हमारे लिए मुश्किलात हैं, परेशानियाँ हैं। एक तो हम अब तो किसान नहीं रहे, अब तो हम एक मजदूर हो गए। हमारी किसानी हालत बहुत कमजोर है और हमारे पास कोई ऐसी इज्जत, इफ़्फ़त, हया, पाक-दामनी जो हमारा ईमान है, उसकी हिफाजत के लिए गर्ल्स ऐसी अच्छी हॉस्टल हमारे सौराष्ट्र की धरती पर भी ऐसी बहुत कम है, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं। हमारी बेटियां हाई एजुकेशन के लिए सेकेंडरी, हाई सेकेंडरी में क्यों नहीं जाती? उसके लिए कुछ तो असबाब हमारे वसाइल की कमी है। इसलिए कि ये 22 प्राइमरी स्कूल है, सेकेंडरी तकरीबन 12 से ज़्यादा होगी सर, जैसे हरुम साहब है, और कॉलेज, तो उसमें हमारी ये तादाद कम है। इसकी वजह एक ये है कि एक तो इक्तिसाबी हालात, मादी वसाइल हमारे कमजोर है। एकदम टैलेंट से टैलेंट स्टूडेंट विद्यार्थी ऊपर जाना चाहता है, लेकिन हमारे पास वो असबाब की कमी। इसीलिए समाज ने एक जगह खरीदी 5.5 बीघा 2,86,00,000 में। इसका बुनियादी हदफ एक ये भी था कि यहाँ एक अजीम-उल-शान यूनिवर्सिटी कायम हो और इस मुल्क की बेटी इसमें अच्छे से अच्छी तालीम हासिल करे और एक भारत का अच्छे से अच्छा नागरिक बने। ये हमारा मकसद भी है और एक आलिशान हॉस्पिटल भी हम कायम करना चाहते हैं। हमारे अफसर बल्कि आम वतन यहाँ से केसर, जूनागढ़ वही सिलसिला चलता है। इसलिए इस जमीन के अंदर दूसरा हदफ हमारा ये भी था कि यहाँ एक आलिशान यूनिवर्सिटी कॉलेज के साथ साथ एक मेडिकल कॉलेज भी हमारी हो। उसके लिए मेहनत जारी है कि पूरी कौम का मकसद और दूर यहाँ आया है। बैतुल-माल ने हर समाज को प्रमुख सेक्रेटरी को यहाँ बुलाया है और सर ने हमें बहुत अच्छे पॉइंट की तरफ से बड़ी की है, लेकिन कमजोरी अलबत्ता तालीम हासिल करते हैं। मेरे पास 850 गर्ल्स स्टूडेंट हैं। मैंने अभी स्कूल शुरू की, परमिशन की तकलीफ, परमिशन भी नहीं मिली, लेकिन विदाउट परमिशन दूसरी स्कूल के साथ कनेक्ट करके हमें जारी किया। कोई खर्च नहीं, कोई इनसे लेना नहीं, न एडमिशन फीस न कोई भरने की फीस, लेकिन इसके बावजूद स्टूडेंट की तादाद बहुत कम। तो उस तरफ हम और आप भी फिक्रमंद हैं और मुल्क के मौजूदा हालात भी हमें इस बात की तरफ दस्तक दे रहे हैं। मेरा सूचन यह है कि हम इनके अहदाफ और मकासिद में मदरसों की वो मेहनत करें कि हमारे बिरादरान हिंदू भाई के बच्चों की मदरसे में तालीम हासिल करें। यहाँ कंप्यूटर भी सिखाया जाता है, यहाँ टेलरिंग भी सिखाया जाता है, यहाँ पर जो है वायरिंग का कोर्स भी सिखाया जाता है। पूरा ITI मदरसे के कैंपस में कायम है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बिरादरान वतन में से बच्चे भी इन मदरसों के अंदर पढ़ते हैं, डिग्री कोर्स हासिल करते हैं। तो मेरा पुराना एक ख्याल ये भी था कि ये हमारे ही भाई हैं, हम इस मुल्क की दो आँख ही हैं और दोनों आँखें जब सेम रहेगी तो बॉडी तरक्की करती रहेगी। जब किसी एक आँख में दूसरे तर्ज से देखा जाएगा तो बड़ी सलामत नहीं रहेगी। इसलिए हमने कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह इसकी तरफ भी अब लोगों की तवज्जो है। कल हमारे SOG से पूरी टीम आई थी, लेकिन मैं यहाँ सबक था, इन हजरात का इंतजार भी था, लेकिन मशगूली की वजह से नहीं पहुंच सकते। SSG की टीम ने हमें भी रहबरी की। हर साल हमारे यहाँ 2 मरतबा SOG की टीम मुलाकात में थी और उन्होंने भी उनका नसीहतें और काम की सराहना की। बस हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि हमारा ये सीधा और हमारा ये गुजरात और हमारा ये भारत देश तरक्की की आला मज़ार को पहुँचे और आसमान से बातें करता हो जाए और हम आपस में मिलजुल कर एक दूसरे की शाना बशाना जो है तरक्की के लिए मेहनत और कोशिश करते रहें। साथ ही अभी मेरे प्रोग्राम SP साहेब का वो देखा जूनागढ़ का, जिसमें ड्रग्स सफर में जो रेफरी कर रहे हैं, हमने मस्जिदों में 2-2 महीना सर इस पर लेक्चर दिया। जब समाज में ऐसी बुराइयां तेज हुई तो समाज की तरफ से ऐलान आया प्रमुख साहिब की तरफ से 2 महीने से इसी टॉपिक पर जो इंसानियत के खात्मे की नापाक साजिश है,
جس میں انسانیت کا خاتمہ ہو رہا ہے، اس کی طرف نئی نسل انتہائی خطرناک تیزی سے جا رہی ہے، تو عام طور پر جماعت کے خطبوں میں امت کی دکھتی رکھتی اصلاح کے لیے محنت بھی کی جاتی ہے۔ بیت المال ایک بہت بڑا ادارہ ہے، حاجی سماج ایک بہت بڑا ادارہ ہے جس کے تحت ان چیزوں پر محنت کی جاتی ہے۔ اب آپ کا سپورٹ ہمیں، جو ہم برسوں سے دیرینہ تمنا رکھتے تھے، کھل کر ربے کے سامنے آپ نے کہہ دیا، اس پر ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ اللہ اس کی عزتوں کو دوبالا فرمائے۔ تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ مدرسہ کسے کہتے ہیں، مدرسے کے اہداف اور مقاصد کیا ہے، اور مدرسہ مسلم سماج اور معاشرے میں کیا حیثیت رکھتا ہے، مدرسے کا بانی مبانی کون، اس کی بنیاد کس نے آئی۔ تمام تر مدارس اور تمام تر مساجد، اس کا بانی مبانی اللہ ذو الجلال والعزت، اللہ نے اس کی بنیاد ڈالی۔ اللہ تعالیٰ نے آدم پیدا کیا علیہ الصلوۃ والسلام، اور اللہ نے بنانے کے بعد جنت میں رکھا، پیدا دنیا سے کیا، بسیرا جنت میں، پھر جنت میں ایک وقت مقررہ کے بعد دنیا میں واپس بھیج دیا، پھر دنیا سے واپس اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلا لیا۔ ہر انسان کے ساتھ یہ حالات پیش آنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب دنیا میں پانی کا پرکوٹا کائنات میں زمین رہی تھی، جب اللہ تعالیٰ شان نے زمین بنانا چاہا، جنت سے سرخ یاقوت کی اینٹ نکالی اور بیت اللہ کی جگہ رکھی۔ بیت اللہ اللہ کی تجلی کا مرکز ہے، بیت اللہ اللہ کی رحمت کے نکلنے کی جگہ ہے، بیت اللہ اللہ کی طرف سے برکت کی نکلنے کی جگہ ہے۔ اللہ کا نور بیت اللہ پر اللہ کی تجلی کعبے کی چھت پر اترتی، اور کعبۃ اللہ اللہ کے نور اور اللہ کی تجلی کا مین پاور ہاؤس۔ یہاں سے اللہ کے نور کی تجلی مساجد میں سپلائی ہوتی ہے، اور مساجد سے مسلمانوں کے گھروں میں یہ تجلی تقسیم ہوتی ہے۔ سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی بڑے پیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو لکھا ہے، اللہ کی تجلی کا مین پاور ہاؤس مکہ المکرمہ میں کعبۃ اللہ، اور کعبۃ اللہ کے سر کی بنیاد اللہ تعالیٰ شان دیتی ہے۔ مسجد مدرسہ، مدرسہ مسجد، یہ سب یہ ہی پہلو کی دو جہتیں ہیں۔ جو مسجد ہے وہ مدرسہ ہے، جو مدرسہ ہے وہ مسجد ہے۔ اسی لیے دیکھیے امام الانبیاء تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ المنورہ تشریف لے گئے۔ آپ کے ہوئے کوفہ میں قیام کی، پھر کوفہ کے بعد مدینہ المنورہ تشریف لے گئے۔ آپ نے کوفے میں مسجد کی بنیاد ڈالی، مدینہ المنورہ میں مسجد کی بنیاد ڈالی۔ کوفہ سے مدینہ پہنچنے کے درمیان میں جمعہ کا دن پڑ گئے، تو مسجد جمعہ کی بنیاد دونوں کے درمیان ڈالی، اور اسلام کی پہلی جمعہ یہاں جگہ ہوئی۔ معلوم کیا ہوا کہ نبی آخر الزمان اکمل الانبیاء والمرسلین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلی ضرورت جو محسوس فرمائی وہ مسجد کی۔ اللہ جلال والعزت نے اس دھرتی کے اوپر امن و امان، چین سکون، رحمت آرام، عزت راحت اللہ تعالیٰ نے مسجد کے اندر رکھا ہے۔ وہی اللہ کی تجلی کا مرکز ہے، وہی اللہ کی رحمت کی جگہ ہے، وہی اللہ کی طرف سے پڑتا کہ اترنے کا محل ہے۔ اس لیے پانی تو اللہ ہے، مسجد جائے نماز کو کہتے ہیں، ذکر، تلاوت، دعا، استغفار، اسلام نفس۔ جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبی کی بنیاد ڈالی مدینہ المنورہ میں، صحابہ کرام مکہ سے مختلف زمین کے خطوں سے سفر فرما کر جب مدینہ المنورہ تشریف لیا، مہاجرین مکہ اپنا سب کچھ ترک وطن کر کے مکہ میں چھوڑ کر آ گئے، زمین جائیداد، مال متاع،
رشتے دار، خاندان، حتیٰ کہ 80 مہاجرین صحابہ ہجرت فرما کر مکہ مکرمہ سے مدینہ تشریف لائے. ان کا کچھ مدینے میں نہیں تھے. انصار مدینہ نے ان کو ٹھکانہ دیا، جگہ دی، باغات میں شرکت کی اور درختوں کے اندر شرکت فرمائی. کہ جب آقا تشریف لے آئے مدینہ میں، اس ہجرت سے 3 سال پہلے ایمان آ چکا تھا اسلام. 72 آدمی پہلے مسلمان ہو چکے تھے. اب جب مدینہ منورہ میں آقا نے قیام فرمایا، مسجد نبوی کی بنیاد بنائی، اپنے دست مبارک سے تعمیر فرمائی. اللہ کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود اینٹ اٹھاتے تھے، صحابہ کرام خود اینٹیں اٹھاتے تھے اور اپنے ہاتھ سے دست مبارک سے اینٹیں اٹھا کر جس مسجد کی بنیاد ڈالی، اس مسجد کو مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے. دنیا کی تمام تر مساجد میں مسجد کعبۃ اللہ کے بعد دوسرے نمبر کی افضل مساجد اگر کوئی ہے تو مسجد نبوی علی صاحبہ الف صلاۃ و سلام ہے. جب صحابہ مہاجرین کو ٹھکانہ انصار نے دیا، انصار مدینہ اپنے حساب سے مدینے کے اندر آنے والوں کا اکرام اور احترام کرتے تھے. کچھ صحابہ پراگندہ فرمانے ایسے بھی تھے جن کے مدینہ میں کچھ سہولت نہیں ملی اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے چمٹ گئے. تو آپ نے علی اور فاطمہ کے مکان کے آگے ایک صوفہ بنا دیا، چبوترا بنا دیا. آج بھی وہ موجود ہے، اپنی رہنمائی میں، اپنی خوبصورتی میں، اپنی چمک دمک میں. یہ مدرسہ ایک مثالی مدرسہ ہے. یہاں فقراء مہاجرین صاحب تشریف رکھتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل کرتے تھے. ان ممتاز صحابہ کرام کی تعداد 40، 60، 80، 100 ہو جاتی تھی. پھر جب یہ آقا کے قلب اطہر سے نکلنے والے نبی ربانی کے علوم سے مستفید ہو کر کے کام کی قابل بن جاتے تھے، آقا ان کو اشاعت علم اور قرآن کی تبلیغ کے لیے ملکوں میں، دنیا میں بھیج دیا کرتے تھے، کبھی مطالبے پر، کبھی مطالبے کے بغیر. تو اس طور پر مدینہ المنورہ کے اندر ہجرت کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بنیادیں ڈالی اور یہاں اسلام کے اولین مہاجرین صحابہ یہ اس مدرسے کے اندر پڑھنے والے ہوئے اور یہاں سے علم پوری امت میں گیا. دیسی بھاشا میں مدرسے کی تعریف کرے ودیا وویک અને વિનયના ધામો એનું નામ મદરસા. એક લીટી में अगर तारीफ करें तो विद्या विवेक અને વિનયના ધામો એનું નામ મદરસા. इन अगरात और मकासिद के लिए कायम किया हूँ जहाँ मानवता और इंसानियत की सीख दी जाती है. अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन मदारिस की सलाह-ए-आबी जिसमें इंसानियत, अखुवत, भाईचारा, हमदर्दी, सलाह और फलाह, मुल्क के साथ वफादारी और अदल इंसाफ के पाकीज़ा जज्बात, इन पाकीज़ा दरसगाहों में कायम किए जाते हैं. इनके नूर मदरसा में और मस्जिद अल्लाह की तजल्ली, रहमत और बरकत के नसीब होने की जगह है, जहाँ इंसान का मानस पाकीज़ा होता है, जहाँ इंसान की ज़हनियत साफ होती है, जहाँ किरदार साजी की जाती है, जहाँ रब तआला से लेने के जज्बात पैदा किए जाते हैं. सीधे 3 से 5 मरतबा हज अला सलाह, नमाज क्या है? एक दावत है. वो दावत क्या है? एक पुकार है, ऐ लोगों नमाज के लिए आ जाओ. नमाज का मतलब क्या है? इंसान के मानस में, इंसान की बॉडी पे एक नफ्स है. इस नफ्स में गंदे गलत जज्बात है. इस गंदे गलत जज्बात जो अनाड़ी बना है, नमाज का अल्फाबेट में मीनिंग ये लिखा है कि तेरी लकड़ी को तपा करके सीधी करने की गर्ज से आग में तपा करके वजन रखना. इंसान के टेढ़े नफ्स की इस्लाह नमाज के जरिए से होती है. इसलिए मस्जिद में हज अला सलाह के जरिए से दावत दी जाती है कि नमाज के लिए आ जाओ.
حی علی الفلاح، کامیابی کے لیے آ جاؤ. تو یہ دیدیان وویک کے عظیم الشان دماغ ہوتے ہیں، اور مساجد تجلی رب تعالی کا ایک عظیم مرکز ہوتا ہے جہاں سے انسان کے نفس کی، انسان کی ذات کی، انسانی سماج کی، انسان بھی نبی ان بھی مسجدوں سے آقا مقبول مدنی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانوروں تک کے حقوق پریکٹیکلی طور پر صحابہ کرام کو بتا کر کے عملی نمونہ اور عملی کرن صحابہ سے کروایا ہے. بس مجھے تو چونکہ مقصد آپ حضرات کو ان مہمانان کرام کی آمد پر، جن کی دعوت پر ہمیں بلایا گیا، ہم مہمان ہیں، یہ میزبان ہیں ہمارے، اور یہ اطلاع کی گئی ایک تھوڑی دیر کے لیے ان حضرات کی آمد تک 2-5 باتیں کر دو. تو میں نے 5 منٹ ذہن میں مضمون حاضر کیا. حنیف بھائی آ کر کہہ گئے بتا 5 منٹ تم بولو. 5 منٹ میں نے ذہن میں مضمون حاضر کیا. میں نے یہ سوچا کہ مدرسہ کسے کہتے ہیں، مسجد کسے کہتے ہیں. ابھی میں نے تعریف بیان کی، پھر اس کا مقصد کیا ہے، پھر اس کی حقیقت کیا ہے. اب جو یہ وقت ہو گیا ہے، اس لیے میں صرف تعریف پر اکتفا کرتے ہوئے اگلی ذمہ داریاں جس طرح کو انجام تک ہم توجہ کے ساتھ، ملک کے ساتھ وفاداری کے لیے، ملک کی عزت اور ملک کی انتہائی خطرناک تشویشناک صورتحال کی طرف جو جا رہا ہے اور نفرت کا بازار جو در ہو رہا ہے، اس کو محبت میں بدلنے کی حسین تدبیریں یہاں سے ہو سکتا ہے کہ پورے دیش کے اندر ایک نمونے کی شکل اختیار کرنے کی، ایسی ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے امید کرتے ہیں. آمین.